محسن کشی کا عالم یہ ہے کہ شارع غازی ملت، غازی ملت کسی روڈ کا محتاج نہیں ہے کہ کسی روڈ کا نام اس کے نام پر ہوگا تو اس کی شخصیت بنے گی۔ اس نے ایک تاریخ رقم کی ہے، آنے والی نسلیں اسے سلام عقیدت پیش کرتی رہیں گی۔ لیکن محسن کشی کی انتہا یہ ہے کہ اس کے نام کو روڈ پر بھی برداشت نہیں کیا گیا، دفاتر سے بھی تصاویر اتارنے کی بات ہو رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنے بڑوں کی اس طرح محسن کشی کا ہمارا یہ عمل ہوگا تو پھر اندازہ کریں کہ ہم آنے والے دن میں اپنی قوم کو کیا پیغام دے سکتے ہیں۔